کر سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 32 میں اللہ فرماتا ہے فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اطاعت کا حکم دو اپنی اگر یہ آپ کی فرمانبرداری اطاعت بات نہ مانے اور آپ سے منہ پھیر لے فَإِن تَوَلَّوْا اور منہ پھیر کے جائے فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ تو اللہ ایسے کافروں سے محبت نہیں کرتا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو چھوڑ کر پلٹ کر جائے وہ اللہ سبحانہ کہہ رہا ہے اللہ ایسی کافروں کی جو ہے اس کو پسند ایسے کافروں کو پسند نہیں کرتا وہ شخص جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے اور انکار کرے وہ شخص کیا ہوا شریعت کے مطابق وہ کافر ہوا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ مانے اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے قرآن میں آگے سورہ نور سور